ہم نے اسمبلی میں اس کے حوالے سے میٹنگ بھی کی ڈی پی او صاحب اور اس کی ڈی آئی جی صاحب اور تمام جو ہوم ڈپارٹمنٹ اور اوورسیز پاکستانی اور فارن آفس سب کو ہم نے بلایا. لیکن میں بہت مشکور ہوں پولیس انتظامیہ کا, خاص کر ڈی پی او صاحب کا, اس کے جو اسٹاف ہے, کہ کم از کم چارسدہ کیا ہوں, کتنی تکلیف میں تھی, کتنی اس کی اندر شدید بیقراری تھی. تو آج میں یہ اس لیے آیا ہوں تاکہ میں اس کو اپریشیٹ کروں, اور انہوں نے ایک بہت بڑا کام کیا ہے. تو آپ کے توسط سے ہم اس کو ایک یہاں کوئی وہ بھی دیں گے. اس کے بعد ہمیں جو سپورٹ وہاں سے ملی ہے وہ ایگزامپل دی ہے. ہر ایک ادارے نے جب بھی ہم نے لیٹر لکھا اس میں اسٹینڈنگ کمیٹی کا حوالہ دیا, بڑے فورتھ کمنگ تھے ہر حوالے سے, فارن آفس بھی, انٹیریئر منسٹری بھی, ایف آئی اے بھی, اور ان کے جتنے بھی ذریعے تھے ان تمام نے سپورٹ کیا. اگر وہ میٹنگ نہ ہوتی تو ہو سکتا ہے کہ آج وہ اس طریقے سے وہ کام نہ ہو. شکر الحمد للہ آپ لوگوں نے ایفرٹ دیا اور سب کچھ. اور یہ میرا تو یہ ہے کہ جب مجھے کوئی اس قسم کا چیز نظر آتا ہے تو میں ڈیفینیٹلی اس کے اوپر ایکشن کروں. وہ بڑا ظلم ہوا اور ہم ظالم کے خلاف جو ہے بول رہا ہوں.